शाम में वो कमरे में बंद पड़ती रही। फिर मगरिब ढल गई तो किचन में आ गई, जहाँ मुसरत फुर्ती से कटिंग बोर्ड पे प्याज टमाटर काटती रात के खाने की तैयारी कर रही थी। किचन में और कोई ना था और सारा फैलावा यकीनन इन्हीं को समेटना था। अम्मा, ये ताई अम्मा या चाचियों में से कोई खाने की जिम्मेदारी क्यों नहीं लेता? हमेशा आप ही क्यों बनाती हैं? वो ये सब देखकर हौल गई थी। तो बेटा, हमारा घर है, मैं ये कर दूंगी तो क्या हो जाएगा? आप थकती नहीं हैं इनकी खिदमत करते करते? नहीं, थकन कैसी। वो अब झुककर चूल्हा जला रही थी। अच्छा बताएं क्या बनाना है, मैं कुछ करवा दूं। बिरयानी तो बनानी ही है, बाकी महताब भाभी से पूछती हूँ। और इस पल महताब ताई ने किचन के दरवाजे से झांका। खाना बनाना आप शुरू भी कर दो मुसरत, रोज़ देर हो जाती है। मुसरत चूल्हा जलाते फ़ौरन पलटी। जी भाभी, बस शुरू ही कर रही हूँ। आप बताएं, बिरयानी का तो वसीम बेटा कह गया है, साथ क्या बनाऊँ? वो दुपट्टे से हाथ पोंछते इनके सामने जाकर पूछने लगी। साथ ही मटर कीमा बना दो, कबाब भी तल लेना और दोपहर वाला अरवी गोश्त भी गर्म कर लेना। आलू का एक सालन भी बना लो, सलाद और रायता भी ना भूलना। जी, और मीठे में देख लो। वो बेनियाजी और नखुवत से गोया हुई। पुडिंग बना लो या डबल रोटी की खीर। और एक अचकती सी नज़र इस पे डालकर पलट गई। एक टाइम पे देगचे भर भर कर आप 3-3 4-4 डिशें बनाती हैं, मगर रात के लिए कुछ बचता ही नहीं। वो किलसती भी थी और हैरान भी होती थी। तुम खुद ही तो कहती हो कि हमारा माल हराम तरीके से खाते हैं, फिर हराम में कहाँ बरकत होती है बेटा? इनके लहजे में बरसों की थकन थी और ये कहकर वो फिर से कटिंग बोर्ड पे झुक गई। वो बिल्कुल चुप सी हो गई। वाकई क्यों यहाँ देगचे के देगचे एक वक्त के खाने पे ख़त्म हो जाते थे। इसने तो कभी इस पहलू पे सोचा ही ना था। और अम्मा भी इनके हर जुल्म और ज़्यादती से आगाह थी, फिर भी चुपचाप सह जाती थी। हमारा माल, दिल में एक कांटा सा चुभा। 11 बरस कबल अब्बा की डेथ से पहले ये फैक्ट्रियाँ, ये जायदाद, बैंक बैलेंस, ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पूरी बिजनेस एम्पायर सब अब्बा का था। और ये आगा करीम, ये राजा बाज़ार में कपड़े की एक दुकान चलाते थे। गुफरान चचा एक मामूली सी कंपनी में इंजीनियर भर्ती थे। और आरजू के वालिद असद चचा, वो तो वसीम की तरह थे, बेरोज़गार, निकम्मे, निखट्टू और नालायक। फिर कैसे अब्बा के चहलम के बाद वो अपने अपने किराए के घर खाली करके बारी बारी इधर आन बसे। ये आगा इब्राहिम का घर, आगा हाउस, 3 मंजिला आलीशान महल नुमा कोठी थी। निचली मंजिल पे आगा जान की फैमिली ने बसेरा जमाया, बलाई पे फिज़ा चाची ने, और सबसे ऊपरी मंजिल पे असद चचा की फैमिली का कब्ज़ा था। वो चंद दिन के लिए आए थे, मगर फिर वो चंद दिन कभी ख़त्म ही ना हुआ। बात बेबात जगह की कमी का रोना रोया जाता। यहाँ तक कि मास्टर बेडरूम से मुसरत और महमल को निकालकर स्टोर में शिफ्ट कर दिया गया। वो इस वक्त छोटी थी, शायद 9-10 बरस की, मगर जैसे जैसे शोर की मंजिलें पार की तो अंदर ही लावा पकता रहा। अब तो अरसा हुआ इसने दबना छोड़ दिया था। घर के मर्दों के सामने तो खैर ज़बान बंद ही रखती थी, मगर ताई चिच्चियों से बराबर का मुकाबला करती। और कज़न्स तो किसी खाते में ना थी, लेकिन इस ज़बान चलाने के बाइस इस पे सख्तियाँ बढ़ती गईं। वो महज ज़बान से जवाब दे सकती थी, मगर ताई अम्मा वगैरह दूसरे हरबे भी इस्तेमाल करते। जब से इसने अपने ज़ाती जेब खर्च के लिए एक दोस्त के वालिद की एकेडमी में ट्यूशन देनी शुरू की, इसको घर वापसी में देर हो जाती और नतीजतन या कस्तन इसके लिए दोपहर का खाना ना रखा जाता। एक दफ़ा अम्मा एक रोटी और सालन की प्लेट बचाकर कमरे में ले गईं, मगर ताई महताब की नज़र पड़ ही गई और घर में भौचाल ही आ गया। और वो बातें सुनाई, मुसरत को ऐसे ऐसे चोरी के इल्ज़ामात और अलक़ाबात से नवाजा कि मुसरत फिर कभी इसके लिए कुछ न बचा सकी। शायद ताई ये सब इसलिए करती थी ताकि वो ट्यूशन छोड़ दे और जो 1500 रुपया इस ट्यूशन से मिलता है वो इससे ना मिला करे। और ट्यूशन की इजाज़त भी तो कितनी मिन्नतों से इसे मिली थी। जब सबके सामने ही इसने पूछ लिया तो शुरू में तो सभी उखड़ गए, लेकिन इसका फ़िक्रा कि ठीक है, आज यकुम तारीख़ है, लाइए आगा जान मेरी पॉकेट मनी निकालिए। मगर वो इतनी ही हो जितनी सिद्रा और मेरीन बाजी को मिलती है, क्योंकि अगर मुझे पॉकेट मनी ना मिली तो मैं सिद्रा और मेरीन के हर अच्छे और महंगे जोड़े को आग लगा दूँगी। और वो पहली दफ़ा इतनी जुनूनी होकर बोली थी कि मज़ीद 10 मिनट की बहस के बाद इसे इजाज़त मिल ही गई। और अभी जो अम्मा ने याद दिलाया कि वो लोग इनका माल खाते हैं, तो वो ये सोचे बगैर ना रह सकी। कुछ ऐसा ज़रूर है कि आगा जान इस 20 साला लड़की से ख़ाइफ़ हैं। अगर कभी जो वो अपना हिस्सा मांगने खड़ी हो जाए तो क्या इसका केस इतना कमज़ोर है कि वो अदालत का फ़ैसला अपने हक़ में ना करा सकेंगे और इन्हें हर चीज़ महमल के हवाले करनी पड़ेगी?
اور کیا وہ 20 سالہ لڑکی اتنی باہمت ہے وہ ان سب کو، ان شطرنج کے اتنے ماہر اور چالباز کھلاڑیوں کو اپنی انگلیوں پر نچا سکے؟ جواب ایک زوردار نہیں تھا۔ وہ کبھی بھی ان کے خلاف اٹھ کھڑی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اگر کبھی ان کے ہاتھ ان کی کوئی کمزوری لگ جائے، کوئی دکھتی رگ جسے دبا کر وہ اپنے سارے حساب چکتا کر سکے تو کتنا مزہ آئے۔ مگر ایسی کیا دکھتی رگ ہو سکتی ہے ان کی؟ بات سنو۔ مہتاب تائی نے پھر سے کچن میں جھانکا تو وہ اپنے خیالات کی بہکتی رو سے چونکی۔ فواد کہہ رہا ہے میٹھے میں چاکلیٹ سوفلے ہونا چاہیے۔ یوں کرو، ابھی سے ساتھ شروع کر دو، اور ہاں، کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ بہت عرصے بعد میرے بیٹے نے کسی خاص میٹھے کی فرمائش کی ہے۔ بہت فخر اور مان اور تنبیہ بھرے انداز میں کہہ کر وہ پلٹ گئیں، اور محمل کے ذہن کی بھٹکتی رو اسی ایک نقطے پہ منجمد ہو گئی، میرا بیٹا، میرا بیٹا۔ تو آغا جان اور مہتاب تائی کی کمزوری، دکھتی رگ اور ترپ کا پتا، سب کچھ فواد ہی تھا۔ اور اگر جو یہ دکھتی رگ اس کی انگلی تلے آ جائے تو؟ محمل، یہ آلو کاٹ دو، میرا خیال ہے آلو انڈے بھی بنا لیتے ہیں، سب شوق سے کھاتے ہیں۔ وہ سوچ میں گم ان کے قریب آئی اور آلو چھیلنے لگی۔ مسرت نے بریانی کا مسالہ بنایا، قیمہ مٹر بھی پکنے کے قریب تھا۔ محمل نے شامی تلے، پھر آلو انڈے کا سالن، سلاد، رائتا سب کچھ بنا چکی تو مسرت روٹی پکانے لگیں۔ فواد کے لیے سوفلے بنا کر فریج میں رکھ دیا تھا نا؟ جی اماں، آپ فکر ہی نہ کریں، وہ مسکرا کر بولی۔ اسے شام لان میں فواد کا خود کو چونک کر دیکھنا اور لمحے بھر کو مبہوت ہونا یاد آ گیا۔ وہ غلطی خاندان کی ساری لڑکیاں کرتی تھیں، وہ محمل کو نہیں دہرانی تھی، اسے اپنی اہمیت نہیں گنوانی تھی۔ اس نے اپنا فیصلہ کر لیا۔ ذرا دیر کو وہ ہاتھ روک کر مسرت سے نظر بچا کر باہر لاؤنج میں گئی، جہاں تمام لڑکیاں اس وقت بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھیں۔ آرزو اسی چست لباس میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی تھی۔ فواد کی بہنیں سدرا اور مہرین بھی قریب ہی تھیں۔ سدرا 24 برس کی بہت عام سی شکل کی لڑکی تھی۔ اسی کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ خوب سارا میک اپ اور جیولری گھر میں بھی ذمہ کیے رکھتی۔ سیاہ بالوں میں گولڈن اسٹریکنگ بھی کرا رکھی تھی، پھر بھی زیادہ فرق نہ پڑا۔ 23 سالہ مہرین کا البتہ قد چھوٹا تھا، کافی چھوٹا، اور بال بہت گھنگریالے، اور وہ سارا دن اپنے بال سیدھے کرنے یا قد لمبا کرنے کے ٹوٹکے آزماتی رہتی۔ نقش اس کے سدرا کی نسبت بہتر تھے۔ فضا چچی کی ندا اور سامیہ میں ندا سب سے بڑی تھی اور سامیہ چھوٹی، مگر سامیہ اپنے بہت لمبے قد کے باعث بڑی لگتی تھی۔ مہرین اس سے اسی باعث خائے کھاتی تھی، اور سامیہ بھی ماں کی طرح میٹھی میٹھی باتوں میں سارا دن مہرین کو مزید احساس دلاتی رہتی تھی۔ ندا شکل کی ذرا اچھی تھی، سامنی رنگت پر بڑی بڑی آنکھیں، اور اسے قدرے ممتاز بناتی تھیں۔ تبھی آرزو اس کو ناپسند کرتی تھی۔ شاید وہ جانتی تھی کہ فواد کے لیے اس کے مقابلے میں سامیہ کمزور، جبکہ ندا ایک مضبوط امیدوار ہے۔ فواد کی بہنیں سدرا اور مہرین تو بی اے کر کے ہی پڑھائی چھوڑ چکی تھیں، جبکہ 22 سالہ سامیہ، 23 سالہ ندا بی اے کرنے کالج، اور 23 سالہ آرزو ماسٹرز کے لیے یونیورسٹی جاتی تھیں۔ آرزو مر کر پاس ہونے والوں میں سے تھی، اور اس کے یونیورسٹی پہنچ جانے کی بڑی وجہ آغا جان کی سفارشیں تھیں۔ یہ سفارشیں سدرا اور مہرین کے وقت بھی کام آ جاتیں، اگر جو انہیں پڑھنے کا رتی بھر بھی شوق ہوتا۔ بات سنیں، اس نے بظاہر عجلت میں سب کو مخاطب کیا۔ رات کھانے کے لیے سوفلے بنانا ہے، آپ لوگوں میں سے کوئی ہیلپ کرائے گا؟ نہیں۔ آرزو نے ریموٹ سے چینل بدلتے اسے دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ ندا اپنے ناخنوں پر سے کیوٹیکس کھرچ رہی تھی۔ لمبی سی سامیہ فوراً فون کی طرف متوجہ ہو گئی۔ مہرین نے چہرے کے آگے رسالہ کر لیا، اور سدرا بہت انہماک سے اسی وقت ٹی وی دیکھنے لگی۔ چلیں فائن، وہ واپس کچن میں آ گئی۔ ڈائننگ ہال میں روز کی طرح کھانا کھایا گیا۔ محمل ہمیشہ کی طرح سب سے آخری کرسی پہ موجود تھی، جو آغا جان کی سربراہی کرسی کی بالکل سیدھ میں تھی۔ مسرت ادھر ادھر چیزیں پکڑاتی پھر رہی تھیں۔ میٹھا لے آؤ۔ کھانا ختم ہوا تو مہتاب تائی نے محمل کو اشارہ کیا۔ مسرت ابھی جھوٹے برتن اٹھا کر کچن کی طرف گئی تھی۔ میٹھا تو آج نہیں بنا، وہ بہت اطمینان سے بآواز بلند بولی تو سب چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ مگر فواد نے الجھ کر ماں کو دیکھا۔ میں نے کہا تھا کہ چاکلیٹ سوفلے بنانا ہے۔ جی، مگر آپ کا چاکلیٹ سوفلے نہیں بنا۔ محمل، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ تائی اماں نے گھرکا۔ بدتمیزی؟ فواد بھائی، آپ یہ کھانے کی ڈشیں گنیں، بریانی، مٹر قیمہ، اروی گوشت، آلو کباب، سلاد، رائتا، ذرا گن کر دیکھیں، یہ سب اماں نے اکیلے بنایا ہے۔
میرے ایگزامز ہو رہے ہیں، میرے پاس وقت نہیں تھا کہ بناتی، اور آپ کی ان بہنوں سے کہا بھی کہ فواد بھائی کے لیے سوفلے بنانا ہے، ہیلپ کروا دو، مگر سب نے انکار کر دیا۔ اب اتنا سب کچھ کرنا، اوپر سے میٹھا بنانا ہمارے بس سے باہر تھا۔ سوری، میں کل بنا دوں گی، یا اگر میری ماں کی تھکن سے بڑھ کر آپ کو کوئی اپنا ٹیسٹ عزیز ہے تو میں انہیں کہہ دیتی ہوں۔ اماں اماں، اس نے آواز لگائی، اور جہاں لڑکیاں بے چینی سے پہلو بدل رہی تھیں اور مہتاب تائی کچھ سخت سنانے ہی لگی تھیں، وہ کہہ اٹھا، نہیں نہیں، اٹس اوکے، میں نے خیال نہیں کیا کہ تمہارے ایگزام ہیں، اور ممی، اس نے ماں کو تنبیہی نگاہوں سے دیکھا، کچن کا کام صرف محمل اور مسرت چچی کی ذمہ داری نہیں ہے، ان ساری نوابزادیوں کو بھی کہا کرے گی، ہاتھ تو بٹا ہی سکتی ہیں یہ، ہاتھ تو کرتی تو ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، آغا جان نے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے بات ختم کرنا چاہیے۔ جوان بیٹا جو ان سے اونچا تھا، اس کی بات کے آگے انہیں اپنی بات کمزور لگ رہی تھی۔ مہتاب تائی پہلو بدل کر رہ گئیں، نعمہ چچی زیر لب کچھ بڑبڑائیں، اور تو اور فضا چچی بھی خاموش سی ہو گئیں۔ لڑکیاں الگ شرمندہ۔ وہ اطمینان سے فواد کے اٹھنے سے قبل ہی اٹھ گئی۔ مسرت کو برتن اٹھاتے پہلے تو علم بھی نہ ہوا کہ اس کا کہ کیا ہوا ہے، اور جب ہوا تو معافی تلافی کرنے لگی۔ اندر آ کر محمل کو بھی ڈانٹا، مگر وہ پرواہ کیے بغیر کتابوں میں سر دیے بیٹھی رہیں۔ فواد کے اٹھنے کے بعد یقیناً تائی اماں نے بہت سنائی تھی، مگر فواد کے الفاظ کا اثر زائل نہیں کر سکی۔ اس کی گھر میں ایک مضبوط حیثیت تھی، اور پہلی دفعہ کسی مضبوط حیثیت والے نے محمل اور مسرت کی طرفداری